بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ورلڈ بیوٹی. ویورز، آج آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین فلاور ارینجمنٹ لے کر آئی ہوں. امید کرتی ہوں آپ کو بہت پسند آئے گی. یہ بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے لیٹس ہوم ڈیکوریٹ کے لیے، تو بہت ہی خوبصورت ہے یہ. دیکھیے یہ کتنا حسین انہیں ڈیکوریٹ کیا گیا ہے فلاور کو. بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے، امید کرتی ہوں آپ کو بہت ہی پسند آئیں گے. ویورز، ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئے آنے والی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. یہ بہت ہی خوبصورت کلیکشن ہے، لیٹسٹ ڈیزائن ہے اس میں، بہت ہی خوبصورتی سے ارینج کیا گیا ہے فلاور کو. اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، انشاءاللہ انجوائے کریں گے. دیکھیے ریڈ گلاب سے ارینج کیا گیا ہے یہ شاکنگ، اور یلو دیکھیے بہت ہی خوبصورت طریقے سے انہیں ارینج کیا گیا ہے. اس ویڈیو دیکھنے کا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کا آپ کا بہت بہت شکریہ. مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اور آپ کے لیے کس طرح کے کلیکشن لے کر آؤں، کس طرح کی ویڈیو، کیسے فلاور ارینجمنٹ آپ دیکھنا چاہتے ہیں. یہ دیکھیے پاس میں بہت ہی خوبصورت طریقے سے انہیں ڈیکوریٹ کیا گیا ہے، اور ٹیبل پر انہیں رکھ دیا گیا ہے. اس فلاور اتنے حسین ہوتے ہیں، آپ کہیں بھی انہیں ڈیکوریٹ کریں گے وہاں اور خوبصورتی میں چار چاند لگ جاتے ہیں. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی حسین فلاور ہیں یہ. یہ اللہ پاک کی بہت خوبصورت تخلیق ہے، بہت ہی خوبصورتی سے انہیں بنایا گیا ہے، بہت ہی خوبصورتی سے انہیں ڈیکوریٹ کیا گیا ہے. یہ دیکھیے انہیں ڈیکوریٹ کرنا بھی ایک آرٹ ہے، یہ بہت ہی خوبصورت آرٹ ہے. دیکھیے بہت ہی خوبصورتی سے انہیں ڈیکوریٹ کر کے اپنے ہوم کو خوبصورت اور خوبصورت بنا لیتے ہیں. خوش رہیں، خوش رکھیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملتے ہیں. اور آپ مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا آپ کس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں فلاور سے ارینجمنٹ.
ये देखिए बहुत ही खूबसूरत अरेंजमेंट की गई है इनकी। ग्रीन और रेड का कंट्रास्ट बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही हसीन ये अरेंजमेंट है। तो अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ख्याल।